اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمد و نصلی علی رسول کریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ محترم حضرات، ایس کے اسٹوڈنٹ گروپ یوتمال گزشتہ 2 سالوں سے تعلیمی اور ثقافتی لائن سے بہت سارے اقدامات کر رہا ہے، جس کے اندر الحمدللہ پچھلے سال نعتیہ مقابلہ رکھا گیا۔ اسی دوران اس سال بھی 12 جنوری 2019 کو ایک نعتیہ مقابلے کا شاندار انعقاد کیا گیا تھا، جس میں شہر اطراف و اکناف کے تقریباً 72 بچوں نے اس میں حصہ لیا۔ اسی کے ساتھ میں جو شعر ہے، خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے، اس شعر کو حقیقت میں تبدیل کرتے ہوئے ان نونہالوں نے، ان طلبہ نے بہت ساری کوششیں کی، بہت ساری کاوشیں کی، جو کام لوگوں سے مخفی ہے کہ اگر کسی غریب کو خون کی ضرورت پڑتی ہے، کسی غریب کی شادی ہے یا اور کوئی ضرورت ہے، تو الحمدللہ یہ لوگ جو شہر کے مخیر حضرات ہیں، الحمدللہ یوتمال شہر کو اللہ تعالیٰ نے بہت سارے مخیر حضرات دیے ہیں، جس میں ہمارے ساتھ مرزا اتوار بیگ سر کھڑے ہیں، ہادی اوریٹل اسکول کے سر چیئرمین ہیں، سلیم ساگوان صاحب ہے، بھائی امن صاحب ہے، طارق ساحل صاحب ہے، خلیل احمد صاحب ہے، صغیر مستری صاحب ہے، غرض اللہ تعالیٰ نے اس سرزمین پر ان جیسے کئی مخیر حضرات کو کھڑا کیا ہے، جن کی بدولت آج ہم لوگ جو تھے ہمت کر پائے ہیں۔ یہ لوگ بچہ ہے شیخ سفیان، یہ ثاقب، یہ سمیر، یہ لوگ جو ہے تو ان کی بہت بڑی ٹیم ہے، تقریباً اس کے اندر 30 سے 35 بچے ہیں، اور کسی بھی کام کے لیے الحمدللہ رات میں چاہے 1 بجے ہو یا دوپہر ہو، دھوپ ہو، سردی ہو، بارش ہو، یہ لوگ لبیک کہتے ہیں کسی بھی کام کے لیے۔ میں دعا گو ہوں کہ اللہ ان کو تمام کو جزائے خیر عطا فرمائے، اور ان کا مقصد جو ہے، نعت کے پروگرام ہر شہر میں ہوتے ہیں، ہر ضلع میں ہوتے ہیں، تعلقے میں ہوتے ہیں، ہمارے یہاں پر بھی ہوتے ہیں، لیکن خاص مقصد جو ہے اس کا کہ بچوں کے اندر جو مخفی صلاحیتیں ہیں اس کو اجاگر کرنا اور ان کے اندر ڈیرنگ پیدا کرنا، ان کو سامنے لا کر ان کے اسکول کو، ان کے ٹیچرز کو اور ان کے اساتذہ اکرام کو، ان کے سرپرست حضرات کو سامنے لا کر ان کی حوصلہ افزائی کرنا۔ تو میں آگے کی جو بات ہے، میں جناب ہمارے دوست، ہمارے عزیز، ہمارے چھوٹے بھائی محترم شارق سر سے درخواست کرتا ہوں کہ اس کے بعد کی جو بات ہے وہ شارق سر پیش کریں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایس کے اسٹوڈنٹ گروپ کی جانب سے جو 12 تاریخ کو نعتیہ انعامی مقابلہ جو رکھا گیا تھا وہ الحمدللہ کامیاب رہا۔ ایس کے اسٹوڈنٹ گروپ جو ہے صرف اس طرح کا مقابلہ ہے، ان کا مین مقصد نہیں ہے، ان کا مقصد یہ ہے کہ بچوں کے اندر اسٹیج ڈیرنگ پیدا کرنا، اسٹیج ڈیرنگ کے علاوہ وہ بچے آگے اسکالرشپ کے لیے پریپیئر کرنا، کمپیوٹر ایگزام کے لیے پریپیئر کرنا، یہ سارے ان بچوں کے مقاصد ہیں۔ حالانکہ اگر آپ ان بچوں کے ایج اگر پوچھیں گے تو بچے ابھی صرف 18 اور 19 سال کے، جیسے کہ سفیان، ثاقب اور سمیر، یہ سارے جو بچے ہیں یہ ان کے ساتھ میں رہنے والے بچوں کو بھی موٹیویٹ کرتے ہیں اور آگے پڑھنے کے لیے ان کو جو بھی صحیح گائیڈنس ہے، جس طرح سے کتابیں ہیں اور ساری جو نالج ہے ان کو پرووائڈ کرتے ہیں۔ اس طرح سے میں اور ہمارے جو یوتمال کے جو ڈونرز ہیں اور آپ لوگ جو چینلز کو دیکھ رہے ہیں، ان سے درخواست کرتا ہوں، اگر آپ کو ان کی اگر کسی طرح سے مدد کرنی رہے تو آپ ہمارا کانٹیکٹ نمبر لکھ لیجئے، 9021776883، یہ آفیشیل نمبر ہے ایس کے اسٹوڈنٹ گروپ کے جانب کا۔ میں نمبر ایک بار دوہرا رہا ہوں، 9021776883، اس کا ایڈریس جو ہے یہ اسلام پورہ یوتمال ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایس کے گروپ کا انٹروڈکشن تو آپ نے سمیع اللہ سر اور شارق سر سے سنی لیا ہے، اور الحمدللہ یہ واقعی قابل تعریف ہے اور قابل ستائش ہے یہ لوگ، کہ بھئی یہ لوگ ایسا کام کر رہے ہیں جو اچھے اچھوں نے نہیں کیا یا کیے تو پھر مستقل نہیں رہے۔ الحمدللہ ہم 2 سال سے ان پہ غور کر رہے ہیں اور ہم اسی لیے جڑے ہیں، یہ تو اللہ تعالیٰ نے ہم کو ذریعہ بنایا ہے، جو بھی ڈونر ہے، ایسا کوئی بہت بڑی چیز ہم نہیں دے رہے، لیکن ایسے لوگوں کو ایک جگہ جمع کر کے ایسے لوگوں سے لے کر مستحق لوگوں تک پہنچانا، یہ بخوبی یہ لوگ اس کا مطلب انجام دے رہے ہیں اس کام کو، اور اللہ تعالیٰ ان کے کام میں ہمیشہ ان کی مدد کرے، یہی ہماری دعا ہے۔ اور آپ لوگوں سے اپیل ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب کرے، لائک کرے، اور اگر آپ کو پسند نہیں آتا ہے تو ڈس لائک بھی کر سکتے ہیں۔ اور اسی کے ساتھ اگر آپ کار خیر میں اپنا ہاتھ بٹانا چاہتے ہیں، کچھ حصہ دینا چاہتے ہیں، تو آپ یہ لوگوں سے کانٹیکٹ کر کے، ان کے کانٹیکٹ نمبر پہ رابطہ کر کے آپ ان کو، ان کی مدد کر سکتے ہیں۔ ٹھیک، اور اسی کے ساتھ اس چینل کا نام مشیر خان کر کے چینل کا نام ہے یہ، اور اگر آپ کو ان سے ایس کے گروپ والوں سے کانٹیکٹ کرنا ہے
तो आप डिस्क्रिप्ट पे इनका नंबर आप देख सकते हैं और कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अल्लाह।